الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمين. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك من زانت به العصور. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. توفيق الهي اپنے محبوب مرشد پاک کی برکت سے جمعہ کی اثر کی اس نشست میں حکیم الامت مجدد الملت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی حیات المسلمین کا درس چل رہا ہے. اس کتاب کی چوتھی روح جس پر گزشتہ کئی جمعوں سے بات چل رہی ہے، اس کا عنوان ہے اللہ تعالیٰ سے محبت رکھنا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھنا. گزشتہ جمعے جس حدیث مبارکہ پر بات چل رہی تھی، اس کے راوی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک دیہاتی حاضر ہوا اور اس دیہاتی نے ایک سوال کیا. اور یہ صحابہ کی عادت تھی کہ جب آپ کی خدمت میں آیا کرتے تھے تو سوال کیا کرتے تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی غایت شفقت تھی کہ
صحابہ کو اتنا بے تکلف کر رکھا تھا کہ صحابہ آپ کی خدمت میں آ کر ہر قسم کا سوال کر لیتے تھے، ورنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا روح خدا داد ایسا تھا کہ کسی کی ہمت نہ ہوتی کہ آپ سے سوال کر سکے، لیکن آپ نے ایسا بے تکلف صحابہ کو بنایا تھا کہ انہیں سوال کرنے میں کوئی حجاب نہیں ہوتا تھا۔ تو دیہاتی تھا، آپ کی خدمت میں آیا اور آ کر اس نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت کب آئے گی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو قیامت کے بارے میں سوال تو کر رہا ہے، لیکن یہ تو بتا دے کہ اس قیامت کے لیے تو نے سامان کیا کر رکھا ہے، جو اس کے آنے کا شوق ہے یا آنے کا انتظار ہے، اس کی کیا تیاری کی ہے، کیا سامان کیا ہے؟ اس نے عرض کیا کہ اس کے لیے میں نے بہت زیادہ نماز روزے کا سامان تو نہیں کیا، مگر اتنی بات ہے کہ میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت رکھتا ہوں، اللہ ہمیں بھی سچی محبت نصیب فرما دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا کہ قیامت میں ہر شخص اسی کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت رکھتا ہوں، المرء مع من احب۔ تو صحابہ یہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات ارشاد فرمائی کہ جس کے ساتھ جو محبت رکھتا ہوگا وہ اسی کے ساتھ ہوگا، فرماتے ہیں اسلام لانے کے بعد سب سے زیادہ جو خوشی ہوئی وہ اس بات کی ہوئی، اس سے زیادہ کسی اور بات کی خوشی نہیں تھی کہ ہمارا حشر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہو جائے۔ اور آج اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں بھی معیت حاصل ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور ظاہر ہے کہ ہر ایمان والے کے دل میں اس بات کا تقاضا ہوتا ہے، خواہش ہوتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت نصیب ہو جائے، آپ کا ساتھ نصیب ہو جائے، آپ کی شفاعت نصیب ہو جائے، اور اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی سہارا بھی نہیں ہے کہ جس کے بھروسے پر ہم یہ کہہ سکیں کہ بس فلاں چیز کے بھروسے پر ہماری نجات ہو جائے گی، فلاں عمل ہمارے لیے کافی ہو جائے گا، ایسا بھی نہیں ہے۔ تو ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت رکھنی چاہیے، اور وہ محبت ایسی محبت ہونی چاہیے کہ ہر چیز سے بڑھ کر آپ کی محبت غالب ہو، ہر چیز سے زیادہ۔ اور اس کی علامت اور پہچان کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کو اپنی زندگی کا شعار بنا لیا جائے، آپ کے طریقوں پر اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کی جائے۔ آسان سی بات ہے، مشکل نہیں ہے، اور جب انسان کوشش کرتا ہے نا، اللہ تعالیٰ اسے کامیاب کرتا ہے، کیونکہ یہ کوشش اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے لیے ہے، آپ کے اتباع کے لیے ہے، آخرت کے لیے ہے۔ تو اس کوشش پر اللہ کا وعدہ ہے، دنیا کے لیے انسان جو کوشش کرتا ہے نا، دنیا کے مال و دولت کے لیے، دنیا کے اسباب کے لیے، تو اس کے لیے اللہ کا وعدہ نہیں ہے اس کو کتنا دے گا، کب دے گا، کیسے دے گا، اور جتنا وہ چاہے گا اتنا مل جائے گا، دنیا کے لیے اللہ نے وعدہ نہیں کیا، لیکن اللہ نے آخرت کے لیے وعدہ کیا ہے کہ آخرت کی جو سعی ہے، کوشش ہے، اللہ اس کو ضرور کامیاب فرمائے گا۔ وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَٰئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا، کہ جو آدمی آخرت کے لیے کوشش کرے وہ ایمان والا، شرط کیا ہے؟ ایمان ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی آخرت کی اس کوشش کو ضرور کامیاب فرمائیں گے، اس کو ناکام نہیں فرمائیں گے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ محبت وہ خالی دنیا تک محدود نہیں ہے، یہ تو ہے ہی آخرت کے لیے، یہی جو ہے سرمایہ ہے، یہی نجات کا ذریعہ ہے، انسان کی زندگی کا سرمایہ حیات ہے اور نجات کا یہ ذریعہ ہے۔ دوسری حدیث مبارکہ اس کے راوی حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز تہجد میں ایک آیت میں تمام رات گزار کر صبح کر دی، یعنی آپ
اپنی راتوں میں جب اللہ کے سامنے کھڑے ہوتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت کے ساتھ ایک ایسا تعلق تھا کہ ساری ساری رات اپنی امت کے لیے آپ روتے تھے، پاؤں مبارک پر ورم آ جاتا تھا، اور فکر اور غم کس کا تھا؟ امت کا فکر اور غم تھا، اور کسی کا نہیں تھا. تو ایک آیت پڑھتے پڑھتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کر دی، ساری رات ایک آیت پڑھتے رہے اور اللہ کے سامنے روتے رہے. وہ آیت یہ تھی، ان تعذبہم فانہم عبادک وان تغفر لہم فانک انت العزیز الحکیم. یعنی اے پروردگار، اگر آپ ان کو یعنی میری امت کو عذاب دیں تو وہ آپ کے بندے ہیں، آپ کو ان پر ہر طرح کا اختیار ہے، آپ کے بندے ہیں، جیسے چاہے آپ عذاب دے دیں. اور اگر آپ ان کی مغفرت فرما دیں تو آپ کے نزدیک کچھ مشکل کام نہیں، کیونکہ آپ زبردست ہیں، بڑے سے بڑا کام کر سکتے ہیں اور حکمت والے ہیں. گنہگاروں کو بخش دینا بھی حکمت سے ہوگا. اب یہ کیا ہے کہ ساری رات جو ہے اب اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر رو رہے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات اس امت پر اتنے ہیں کہ انسان اس احسانات کو کوئی بدلہ ادا نہیں کر سکتا، سوائے اس کے کہ آپ کی غلامی کو اختیار کر لے، آپ کی غلامی کا توق اپنے گلے میں ڈال لے. اس کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے کہ آپ کی محبت، آپ کی شفقت دیکھیں کہ اپنے آرام کو قربان کیا اور اللہ کے سامنے ساری رات دعائیں مانگ رہے ہیں اس امت کے لیے. اور آج اگر اس امت کا حال دیکھا جائے تو اس امت کے حالت سے یہ نظر آتا ہے کہ اس نے اپنے نبی کو بلا رکھا ہے، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہارے پاس دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، جب تک تم اسے مضبوطی سے پکڑے رہو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگی. وہ دو چیزیں کون سی ہیں؟ ایک تو فرمایا یہ اللہ کا قرآن ہے، اللہ کے سینہ مبارک کا کلام ہے، کلام اللہ، کہ یہ اللہ سے جدا نہیں ہے، اللہ کے اندر کی چیز ہے کہ جو آپ کے وسیلے سے ہمیں ملا، اللہ کا قرآن. آج اللہ کے قرآن کے ساتھ بھی بڑی بے وفائی ہے، جبکہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم جب تک اسے مضبوطی سے پکڑے رہو گے تم گمراہ نہیں ہوگے. مضبوطی سے پکڑنا کیا ہے؟ کہ اس کی تلاوت کرتے رہو گے، اس قرآن کی عظمت اور محبت دل میں رکھو گے، اس کی تلاوت کرو گے، اس کے احکامات کے تابع زندگی گزارو گے، اس کے حلال کو حلال سمجھو گے، اس کے حرام کو حرام سمجھو گے، تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے. اور دوسرے آپ نے فرمایا کہ میرا طریقہ، میری سنت، جب تک اسے مضبوطی سے پکڑے رہو گے تم گمراہ نہیں ہوگے. اور آج سنت کے معاملے بھی ہمارا یہی حال ہے کہ زندگی ایک بے ڈھب طریقے سے گزر رہی ہے، لیکن اس زندگی میں سنت کی جھلک نظر نہیں آتی کہ ہم اپنے کاموں کو سنت کے مطابق انجام دینے والے بن جائیں. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہماری زندگی میں سنت اتنی غالب ہوتی، سنت پر ایسا عمل ہوتا کہ ہم اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کی تربیت بھی سنت کے مطابق کرتے اور سنت کے طریقے پر کرتے، انہیں بچپن سے سنت کا عادی بناتے. لیکن لمحہ فکریہ تو یہ ہے نا کہ بڑوں کے اندر یہ چیز موجود نہیں ہے تو چھوٹوں میں منتقل کیسے ہوگی؟ چھوٹوں میں جو چیزیں منتقل ہوتی ہیں وہ بڑوں سے منتقل ہوتی ہیں، اور وہ بعض چیزیں تو ایسی ہوتی ہیں کہ بچہ اپنے بڑے کو دیکھ کر اس چیز کے اثر کو لے لیتا ہے. یعنی غیر اختیاری طور پر بڑوں کی عادات و اطوار، حرکات و سکنات خود بخود بچوں میں منتقل ہوتے ہیں، کہ جو بچی اپنے باپ کو، ماں کو جیسا کرتے ہوئے دیکھتا ہے بچہ ویسے کرنے لگتا ہے، جیسا بولتے ہوئے دیکھتا ہے وہی بولنے لگتا ہے. تو اس طریقے سے اگر یہ سنت ہماری زندگی میں غالب ہوتی تو ہمارے گھر میں سنت کے انوار بھی ہوتے، اس کی برکات بھی ہوتی، اور چھوٹے چھوٹے بچوں کے اندر وہ چیز منتقل ہوتی. لیکن ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہے. زندگی جس ڈگر پہ گزر رہی ہے
حالانکہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں سے محبت کرنی چاہیے، ان طریقوں کی عظمت دل کے اندر ہونی چاہیے، اور اس کی نشانی ایک ہی ہے کہ اس پر عمل کیا جائے، ہر حال میں عمل کیا جائے۔ اور پہلے بھی میں یہ بات عرض کر رہا تھا کہ ارے بھائی، ایک سنت پر عمل کر سکتے ہو تو ایک سنت سے شروع تو کر دو، کیونکہ نیکی ہمیشہ دوسری نیکی کا راستہ کھولتی ہے، ایک نیکی دوسری نیکی کا ذریعہ بن جاتی ہے۔ اگر آپ زیادہ درود پاک کا اہتمام نہیں کر سکتے تو یومیہ 10 مرتبہ صحیح، 10 مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھ لیا، 10 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھ لیا، 10 مرتبہ استغفار پڑھ لیا۔ اور یہی چیز، اس کی پابندی زندگی کے اندر اس عمل کی کثرت کا ذریعہ بن جائے گی، کیونکہ نیکی نیکی سے نیکی کا راستہ کھلتا ہے اور گناہ سے گناہ کا راستہ کھلتا ہے۔ اب یہ انسان کے اپنے اختیار میں ہے کہ چابی تو اس کے پاس ہے نا، گناہ کا تالا کھولتا ہے یا نیکی کا تالا کھولتا ہے، کس چیز کا تالا کھولتا ہے۔ اللہ نے اختیار دے کے دنیا میں بھیجا ہے، کوئی محتاج اور معذور بنا کے نہیں بھیجا، اختیار اور ارادے کے ساتھ آیا ہے۔ اب اپنے اختیار کو کہاں پر بروئے کار لے کر آتا ہے، یہ انسان خود دیکھ لے، میں کر کیا رہا ہوں، میری زندگی کس ڈگر پہ گزر رہی ہے۔ اور اپنے آپ کو دیکھنا ضرور چاہیے، میں یہ بار بار یہ بات عرض کیا کرتا ہوں کہ اپنے بارے میں خوش فہمی کا شکار نہیں ہونا چاہیے، اپنا اعتقاد نہیں قائم کرنا چاہیے، بلکہ بزرگوں کی تو تعلیم یہی ہے کہ اللہ کی مخلوق میں اپنے کو سب سے کمتر سمجھو، سب سے حقیر سمجھو، میں سب سے کمتر، میں سب سے حقیر، دوسرے سب مجھ سے اچھے، سب مجھ سے افضل ہے، میں سب سے کمتر ہوں۔ اور جب آدمی اپنے کو یوں سمجھے گا کہ میں سب سے کمتر ہوں، تو پھر کسی سے شکوہ پیدا نہیں ہوگا، پھر کسی سے شکایت پیدا نہیں ہوگی، پھر گلہ نہیں ہوگا، کسی کی غیبت نہیں ہوگی، کسی پر غصہ نہیں آئے گا۔ کیوں؟ کہ سب مجھ سے اچھے ہیں نا، تو پھر غصے کا کیا کام ہے، پھر زبان درازی الزام تراشی کا کیا کام ہے، کیونکہ سب مجھ سے اچھے ہیں۔ تو ایک گھر کا فساد، معاشرے کا فساد اس طرح سے ختم ہو سکتا ہے کہ اگر آدمی اس چیز کو اپنے اندر، اس استحضار کو قائم کر لے، اور دل سے یہ سمجھے کہ اللہ کی مخلوق میں میں سب سے کمتر، دوسرے سب مجھ سے افضل۔ اسی کو کہتے ہیں نا توازو، عاجزی، انکساری۔ اور اگر یہ توازو، عاجزی، انکساری نہیں ہوتی تو کیا ہوتا ہے؟ عجب ہوتا ہے، تکبر ہوتا ہے، بڑائی ہوتی ہے۔ اور جہاں عجب اور تکبر ہوتا ہے، وہاں پر انتشار ہوتا ہے، پھر وہاں پر غصے کا اظہار بھی ہوتا ہے، پھر وہاں پر زبان بھی بے قابو ہوتی ہے، جذبات بھی بے قابو ہوتے ہیں۔ اور وہ علامت اس بات کی ہے کہ تکبر اندر گھسا ہوا ہے، دل دماغ میں بیٹھا ہوا ہے، یہ تکبر ہی ہے نا جو انسان کو چیخنے چلانے پر، غصے پر آمادہ کر دیتا ہے۔ عاجزی ہوتی تو کیوں ایسا کرتا، دوسرے کی کڑوی بات کو بھی پی جاتا، درگزر کر دیتا۔ اس لیے عاجزی یہ بہت بڑی اللہ تعالی کی نعمت ہے، عاجزی، انکساری ایک بہت بڑی صفت ہے۔ اور کہتے ہیں نا کہ اسلام جو پھیلا وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے پھیلا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق میں بھی اسلام جو پھیلا وہ آپ کی توازو سے پھیلا، آپ کی عاجزی سے، آپ کی انکساری سے اسلام پھیلا۔ کیسی عاجزی، کیسی انکساری؟ کہ ایک یہودی آپ کا مہمان ہوا، رات کو ساری بکریوں کا دودھ پی گیا۔ حدیث میں آتا ہے نا، مومن ایک آنت میں کھاتا ہے اور کافر 7 آنتوں میں کھاتا ہے۔ اور رات کو پیٹ میں اس کے تکلیف ہوئی، آپ کا بستر نجس کر کے اور رات میں اٹھ کے بھاگ گیا۔ صبح کو آپ نے دیکھا کہ مہمان غائب ہے، بستر جو ہے وہ نجس ہے، اب اس کی نجاست بستر پر ہے، آپ اپنے ہاتھ سے اس کی نجاست کو دھو رہے ہیں، جبکہ جان نثار صحابہ موجود ہے، لیکن آپ اپنے ہاتھوں سے دھو رہے ہیں۔ آپ نے کہا مہمان تو میرا تھا، یہ تو میرا حق ہے کہ میں اسے دھوؤں۔ کون ہے؟ دو جہاں کے سردار ہیں، رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم۔ لیکن عاجزی، انکساری،
صحابہ کو نہیں دھونے دیا، مہمان تو میرا تھا. وہ یہودی اپنی کوئی چیز بھول گیا تھا، وہ واپس لینے کے لیے آیا. اس نے جب یہ منظر دیکھا کہ آپ اپنے ہاتھوں سے اس کی نجاست کو دھو رہے، بس دل پر اثر ہوا، کلمہ پڑھا، ایمان لے آئے. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تواضع تھی کہ صبح کے وقت مدینے کے لوگ آتے، آپ سے مصافحہ کرتے، آپ ہر ایک سے مصافحہ کرتے. وہ برکت کے لیے پانی کا برتن میں پانی لاتے، آپ اس پانی میں ہاتھ ڈالتے. سردی کا زمانہ ہوتا، ٹھنڈا پانی ہوتا، لیکن آپ برکت کے لیے اس میں ہاتھ ڈال دیتے، انکار نہیں فرماتے تھے. کوئی سائل آپ کے پاس آتا، آنے والے سے کبھی انکار نہ فرماتے. ہوتا دے دیا، ہوا تو دے دیا، نہیں ہوا آئندہ کے لیے وعدہ کر لیا. اسے کہا جی مجھے تو ابھی چاہیے، میری تو ابھی حاجت ہے. آپ فرماتے کہ اچھا کسی سے قرض لے لو، میں قرض ادا کر دوں گا. یہاں تک کہ ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی نے جب آپ نے یہ بات فرمائی کہ بھائی ابھی میرے پاس تو نہیں ہے، تم ایسا کرو کسی سے قرض لے لو، میں ادا کر دوں گا، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ جب آپ اس کے مکلف نہیں ہیں، آپ کے پاس موجود نہیں ہے، پھر آپ اس تکلیف میں کیوں پڑتے ہیں کہ کسی سے قرض لے لو میں ادا کر دوں گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات ناگوار ہوئی. اس ناگواری کے اثرات چہرے انور پر ظاہر ہوئے. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ مزاج شناس نبوت تھے، فوراً پہچان گئے اور فوراً عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ خوب دل کھول کر اللہ کے راستے میں خرچ کیجئے، آپ کا رب عرش عظیم کا مالک ہے. میں مزاج پہچانتے تھے، مزاج شناس تھے. تو یہ کیا چیز تھی؟ یہ توازو تھی نا. ہمارے سلسلے کے سرتاج اعلی حضرت حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ آج دنیا کے اندر لوگ اتفاق اتفاق کا نعرہ لگاتے ہیں، جی اتفاق ہونا چاہیے، لیکن اتفاق کی جو جڑ ہے اس کو نہیں پہچانتے. اس کی اتفاق کی جڑ کیا ہے؟ خالی اتفاق اتفاق کہنے سے کبھی آپس میں اتفاق پیدا نہیں ہوتا. حضرت فرمایا کرتے تھے کہ اتفاق کی جو جڑ ہے وہ توازو ہے، وہ عاجزی ہے، وہ انکساری ہے. کہ جہاں عاجزی ہوگی، انکساری ہوگی، توازو ہوگی، وہاں پہ اختلاف نہیں ہوگا، انتشار نہیں ہوگا. اختلاف ہوتا ہی وہاں پر ہے جہاں پہ تکبر اور بڑائی ہوتا ہے، جہاں پر آدمی کچھ اپنے کو سمجھتا ہے، جہاں پر یہ سمجھتا ہے کہ بس میری بات مانی جائے، کسی دوسرے کی بات ماننے کا کوئی جذبہ نہیں، کوئی گنجائش نہیں، تو پھر اختلاف ہی ہوگا. ہاں، اپنی بات کو پیچھے کر لینا چاہیے اور دوسرے کی بات ماننے کا جذبہ ہونا چاہیے، پھر زندگی کے اندر سکھ آتا ہے، راحت آتی ہے، جدہ زدی سے کام نہیں چلا کرتے. تو بات یہ چل رہی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت کے حال پر کتنی شفقت تھی کہ ساری ساری رات آپ اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر دعا مانگتے ہیں، یہاں تک کہ پیر مبارک ورم کر جاتے ہیں، پیروں پر، پنڈلیوں پر ورم آ جاتا ہے. صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اتنی مشقت کیوں برداشت کرتے ہیں جبکہ اللہ نے آپ سے وعدہ کر لیا، اگلے پچھلی خطاؤں کو معاف کر دیا، اللہ نے جنت کے درجات کا وعدہ کر لیا، تو پھر آپ اتنی مشقت کیوں برداشت کرتے ہیں؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، افلا اکون عبدا شکورا، کہ کیا میں اپنے رب کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ افلا اکون عبدا شکورا، عجیب بات کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں، اللہ تعالیٰ کے انعامات بندے پر اتنے ہیں. ہم تو سوچتے ہیں نا، بس پانچ نمازیں پڑھ لی، بس کوئی ہم نے معاذ اللہ پر کوئی احسان کر دی. نہیں، یہ تو ڈیوٹی ہے، یہ تو پانچ وقت کی نمازیں فرض کی گئی ہیں، اس کے علاوہ ہم کیا کرتے ہیں؟ کبھی اس کو بھی تو دیکھنا چاہیے نا، اس کے علاوہ کیا کرتے ہیں؟ اصل تو وہی ہے کہ اس کے علاوہ ہم کیا کر رہے ہیں.
یہ نہیں کہ خالی نماز 5 وقت کی پڑھ لی اور خوش ہو گئے، وہ بھی کبھی وقت سے پڑھی، کبھی بے وقت پڑھی، کبھی قضا کر کے پڑھی، کبھی کیسے پڑھی. ارے بھائی تلاوت کتنی ہے، ذکر کتنا ہے، تیسرا کلمہ ہے، درود شریف ہے، استغفار ہے، پھر اللہ کی مخلوق سے ہمارا برتاؤ کیسا ہے، ہمارے معاملات کیسے ہیں، معاشرت کیسی ہے، ہمارے اخلاق کیسے ہیں. تو ہر چیز جو ہے وہ شریعت و سنت کے مطابق ہونی چاہیے زندگی کے اندر. تو جب تو کہہ سکتے ہیں کہ ہماری زندگی میں اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اللہ کی اطاعت ہماری زندگی کے اندر ہے. یہ نہیں ہے کہ بس 5 وقت کی نماز پڑھ لی اور اپنے کو جنید بغدادی سمجھ لیا، رابعہ بصریہ سمجھ لیا، اور باقی اپنی ذات سے دوسروں کو اذیت پہنچے، تکلیف پہنچے، اس کا کوئی احساس نہ ہو. اس لیے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائے، ادنا سی تکلیف بھی نہ پہنچائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی کہ رات کو جب گھر تشریف لاتے، آپ کے پاس مہمان بھی ہوتے. ایک صحابی کہتے کہ ہم چند لوگ آپ کے یہاں مہمان تھے، تو آپ اتنی آہستہ سے تشریف لاتے اور اتنی آہستہ سے سلام فرماتے کہ اگر کوئی جاگ رہا ہو تو سن لے، اگر سویا ہوا ہو تو اس کی نیند خراب نہ ہو. اب یہ کیا ہے؟ دوسرے کی راحت کا خیال کرنا، دوسرے کو تکلیف سے بچانا. اور آج یہ ہے کہ اگر اٹھ جائے تو سارے گھر کو اٹھا دے، اگر ہم جاگ رہے ہیں دوسرا کیوں سویا ہوا ہے؟ نہیں، دوسرے کی راحت کو مقدم رکھنا چاہیے کہ اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. یہ ہے معاشرت، اسلامی معاشرت، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معاشرت. تو اس طرح سے اپنی زندگی کو بنانا چاہیے، سنوارنا چاہیے کہ اپنی ذات سے انسان کسی کو تکلیف نہ پہنچائے. اور یہ سارے سبق ہمیں ملتے ہیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سے، آپ کی زندگی سے یہ سبق ملتے ہیں. دوسری حدیث مبارکہ ہے، اس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری اور تمہاری حالت اس شخص کی سی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے میری اور تمہاری حالت اس شخص کی سی ہے جیسے کسی نے آگ روشن کی اور اس پر پروانے گرنے لگے. آگ روشن کی، یعنی یہ مثال دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایک شخص نے آگ روشن کی ہے، اب آگ پر پروانے گر رہے ہیں اور وہ ان پروانوں کو ہٹاتا ہے کہ آگ میں نہ گرے، مگر وہ نہیں مانتے اور آگ میں دھنسے جاتے ہیں، گرے چلے جاتے ہیں. اسی طرح فرمایا کہ میں تمہاری کمر پکڑ پکڑ کر آگ سے ہٹاتا ہوں. کیا مطلب؟ کہ تمہیں دوزخ میں لے جانے والی چیزوں سے روکتا ہوں اور تم ہو کہ اس میں گھسے جاتے ہو. کس میں گھسے جاتے ہو؟ دوزخ میں گھسے جاتے ہو. اب یہ بھی کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت ہے اپنی امت کے حال پر، کہ اگر کسی کام کے کرنے کا آپ نے حکم دیا کہ بھئی یہ کام کرو، اس میں آپ کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے، فائدہ تو ہمارا ہے نا. ایک باپ بیٹے کو کوئی کام کہتا ہے، بیٹا یہ کام کرو اس میں فائدہ ہے، تو ظاہر ہے بیٹے کا فائدہ دیکھتا ہے تو مشورہ دیتا ہے نا. تو یہ کیا ہے؟ باپ کی شفقت ہے کہ اپنے بیٹے کو ترقی پر دیکھنا چاہتا ہے، اسے خوشحال دیکھنا چاہتا ہے، آسودہ دیکھنا چاہتا ہے. اسی طرح اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کسی کام کے کرنے کا حکم دیتے ہیں تو آپ ہماری بھلائی اور خیرخواہی چاہتے ہیں، اور آپ سے بڑھ کر کون خیرخواہ ہوگا، کون بھلائی چاہنے والا ہوگا؟ کاش کہ یہ بات ہماری عقلوں میں آ جائے، کیونکہ عقل میں آنے کی دلیل یہ ہے کہ آدمی اس بات کو ماننے والا بن جائے. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہاں عقل میں یہ بات آ گئی، ورنہ یہ نہیں کہ ادھر سے سنا ادھر سے نکال دیا. نہیں، اسے اپنی دل دماغ میں جگہ دینی چاہیے، اپنے عمل میں لینی چاہیے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کچھ کرنے کا حکم دیا ہے تو میرا فائدہ ہے، جبھی تو حکم دیا ہے نا، تو مجھے یہ کام کرنا چاہیے اور ضرور کرنا چاہیے، اسی میں میری کامیابی ہے، اسی میں میری نجات ہے. اور جس کام سے آپ نے منع کر دیا کہ بھائی اس کام کے قریب مت جاؤ، یہ کام مت کرو،
یہ اللہ کو ناراض کرنے والا ہے تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا فائدہ ہے؟ کوئی فائدہ نہیں، ہمارا فائدہ ہے. لیکن چونکہ آپ کو اپنی امت سے شفقت اور محبت کا تعلق ہے، تو جب وہ محبت اور شفقت کا تعلق ہے اس لیے آپ کو اپنی امت کی جو مضرت ہے، نقصان ہے، وہ برداشت نہیں ہے. اس لیے آپ یہ بات بار بار کہتے ہیں. اور آپ کی تو یہ کیفیت تھی کہ آپ کفار کے بارے میں بھی غم زدہ رہتے تھے، اور ایسا غم آپ پر طاری تھا اللہ کو قرآن میں کہنا پڑا کہ کیا آپ ان کی وجہ سے اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے؟ ہدایت آپ کے قبضے میں نہیں ہے، ہدایت اللہ کے قبضے میں ہے. آپ کا کام تو بات کو پہنچانا ہے، آپ کا کام منوانا نہیں ہے. تو اللہ کو یہ کہنا پڑا، یعنی کفار کے بارے میں بھی آپ غم زدہ رہتے تھے کہ ایمان اگر نہ لائے ان کی تو عذاب ہوگا، ہمیشہ ہمیشہ کا عذاب ہوگا. تو پھر ایمان والوں کے ساتھ آپ کو کیا تعلق ہوگا؟ کیسی محبت اور شفقت کا تعلق ہوگا؟ تو اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس کام کے کرنے کا حکم دے اس کام کو بجا لانا چاہیے. قطع نظر اس سے کہ بات کوئی سمجھ میں آئے یا نہ آئے، بات مان لینی چاہیے. کیوں، کس نے کہا ہے؟ ہمارے نبی نے کہا ہے نا، مان لو. صحابہ تو ایسے عاشق تھے کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس لگی ہوئی تھی، آپ ممبر پر تشریف فرماتے، کچھ صحابہ مجلس کے آخر میں کھڑے تھے، تو آپ نے فرمایا اجلس، بیٹھ جاؤ. تو ایک صحابی مسجد نبوی میں داخل ہو رہے تھے، بھی دروازے کے باہر تھے، ان کے کانوں میں جب یہ آواز سن پڑی تو وہیں دروازے کے باہر ہی بیٹھ گئے کہ نبی کی آواز کانوں میں آئی، بیٹھ جاؤ، تو بیٹھ گئے. اب اس کے خلاف کرنا جو ہے وہ گناہ ہوگا. تو صحابہ تو ایسے مطیع تھے، فرما بردار تھے، ایسے ماننے والے تھے. اور آج ہم عقل کی کسوٹی میں پرکھتے ہیں، جس کام میں مزہ آتا ہے تو کر لیتے ہیں، اور جس کام میں مزہ نہیں آتا تو چھوڑ دیتے ہیں. تو مزے کے طالب ہوئے، پھر اپنے نبی کے طالب تو نہ بنے. اس لیے جن کاموں کو کرنے کا حکم دیا، بڑے شوق سے ان کاموں کو کرنا چاہیے، محبت سے کرنا چاہیے، کیونکہ ہمارے نبی کی تعلیم ہے. اور جن کاموں سے منع کر دیا، پھر ان کاموں کے قریب نہیں جانا چاہیے، چاہے اس کی مضرت، اس کا نقصان ہمیں محسوس نہ ہو، لیکن اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا نقصان، اس کی مضرت معلوم تھی، جبھی تو آپ نے روکا، جبھی تو آپ نے منع فرمایا. اس لیے اس کے قریب نہ جائیں. اور یہ کیا ہے؟ یہ محبت کا تقاضا ہے، اور یہ محبت کی تکمیل کا ذریعہ ہے کہ جس سے محبت ہوتی ہے، بات یہاں محبت پہ چل رہی ہے کہ جس سے محبت ہوتی ہے نا، پھر انسان اپنے محبوب کی خلاف ورزی نہیں کیا کرتا، پھر اس کی بات کو مانتا ہے. جیسے محبوب نے کہا بس ٹھیک ہے، سر تسلیم خم جو مزاج یار میں آئے، بس سب جھکا دیتا ہے اپنے محبوب کی مرضی کے آگے، سر جھکا دیتا ہے، جو میرے محبوب کی مرضی وہ میری مرضی. خدانا بہلول نے کسی ایک اللہ والوں سے پوچھا تھا، بھائی کیا حال ہے آپ کا؟ تو انہوں نے کہا، رہے ہمارا حال کیا پوچھتے ہو؟ کہ ساری کائنات کا نظام ہماری مرضی سے چل رہا ہے، تمہارا حال کیا پوچھتے ہو؟ انہوں نے کہا، یہ بات تو سمجھ میں نہیں آئی کہ ساری کائنات کا جو نظام ہے اللہ کی مرضی سے چل رہا ہے، آپ کی مرضی سے کیسے چل رہا ہے؟ اتنی بڑی بات آپ کہہ رہے ہیں؟ تو اللہ والوں نے جواب دیا کہ بھائی بات یہ ہے کہ جو کچھ دنیا میں ہوتا ہے وہ اللہ کے چاہنے سے ہوتا ہے، اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے، اور ہم نے اپنی مرضی کو اللہ کی مرضی کے تابع کر دیا ہے. تو جو اللہ کی پسند وہ ہماری پسند، جو اللہ کی ناپسند وہ ہماری ناپسند. تو یہ جو کچھ ہو رہا ہے اللہ کے چاہنے سے ہو رہا ہے، تو یہ ایسا ہی ہے جیسے ہمارے چاہنے سے ہو رہا ہے، کیونکہ ہماری کوئی مرضی نہیں، ہماری مرضی وہی ہے جو ہمارے اللہ کی مرضی ہے. تو ایک انسان کو ایسا ہی ہونا چاہیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کا تقاضا بھی یہی ہے کہ جیسی محبت صحابہ نے کی، کر کے دکھائی. کیسی محبت کر کے دکھائی؟ کہ کہیں بھی دنیا کے کسی بھی ماحول اور کسی معاشرے میں گئے، لیکن کسی سے متاثر نہیں ہوئے، اپنے نبی کی سنتوں کو نہیں چھوڑا، آپ کے طریقوں کو نہیں چھوڑا، بلکہ ہر جگہ پر جا کر فخر کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر عمل کیا، اور اپنے عمل سے یہ بتایا کہ ہم غلام کس کے ہیں اور ہماری شناخت کیا ہے.
کہ ہمارے نبی کے بغیر ہماری کوئی شناخت نہیں اور ہم غلام ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور جب اس غلامی کے طوق کو ڈال کر دنیا میں جہاں کہیں بھی گئے اللہ نے ان کو عزت دی، احترام دیا، ان کی توقیر میں اضافہ ہوا. وہ کس چیز سے؟ اس نسبت سے ہے، اس نسبت سے ہے. آج ہم کیوں ذلت اور پستی کا شکار ہیں کہ آج ہم اس نسبت کی قدر نہیں کر رہے ہیں، اس غلامی کے طوق کو اپنے گلے میں نہیں ڈال رہے ہیں. ہمارے ذہنوں میں آزادی کا تصور ہے. آپ دیکھ لیں، بھی 14 اگست گزری ہے نا، کیسے ناچ گانے، بھنگڑے، عورتوں مردوں کا مخلوط اجتماع. ٹھیک ہے، آزادی ہے یہ کہاں کی آزادی ہے؟ یہ تو غلامی ہے، بدترین غلامی ہے. پھر کہتے ہیں ہم آزاد قوم ہیں. یہ کیسی آزاد قوم ہے جو یہود و نصارہ کی تقلید میں، ناچ گانے میں لگی ہوئی ہے، جو بھنگڑے ڈال کر اپنی آزادی منا رہے ہیں. تو یہ کہاں کے آزاد ہے؟ یہ تو غلام ہے. یہ آزاد نہیں ہے، بدترین غلامی ہے. صحابہ تھے جنہوں نے اپنی غلامی، اللہ اور اس کے رسول کی غلامی، جہاں بھی گئے اس غلامی کے طوق کو گلے میں ڈال کے گئے، اللہ نے ان کی عزت اور احترام دیا. اور آج بھی عزت اور احترام مل سکتا ہے، لیکن اس غلامی کے ساتھ تو مل سکتا ہے، اس غلامی کو چھوڑ کر نہیں مل سکتا. بس یہ غلامی ہمارے لیے نجات کا ذریعہ ہے. تو بات یہ چل رہی ہے کہ بھائی اللہ کی محبت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت زندگی میں غالب ہونی چاہیے، سب سے زیادہ ہونی چاہیے. اور اس کی پہچان صرف محبت کا دعویٰ کرنا نہیں ہے، اس کی پہچان اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہے. اطاعت ہے زندگی کے اندر، وہ رنگ غالب آنا چاہیے. نظر آئے، دور سے دیکھ کر کوئی پہچانے کہ ہاں یہ اللہ کا بندہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہے، بس یہ رنگ غالب ہونا چاہیے. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ، الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد فی اول کلامنا، اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد فی اوسط کلامنا، اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد فی آخر کلامنا، اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد كلما ذكره الذاكرون، وصل على سيدنا ومولانا محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا كريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا، إنك على كل شيء قدير. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحب وترغى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا كريم يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، يا الله ہماری خطایا سے درگزر فرما، يا الله اپنی محبت معرفت عطا فرما، اپنی رضا والی زندگی يا الله نصیب فرما، رضا والے کاموں کی يا الله توفیق عطا فرما، اپنی مرضیات پہ چلنا يا الله آسان فرما، نا مرضیات سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما، ذکر و فکر والی حیات طیبہ یا اللہ ہمیں نصیب فرما. یا اللہ اپنے نبی کی تعلیمات پہ چلنے والا بنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت عظمت یا اللہ ہمارے دلوں میں پیدا فرما، آپ کی سنتوں پر یا اللہ عمل کرنے والا بنا، کثرت درود کا یا اللہ اہتمام کرنے والا بنا،
اپنے نبی کے ساتھ یا اللہ ہمیں وفا کا تعلق نصیب فرما، آپ کی غلامی میں یا اللہ جینے اور مرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ صحابہ کے، خلفائے راشدین کے، اہل بیت کے نقش قدم پر یا اللہ ہمیں چلنے والا بنا، یا اللہ ظاہری باطنی ہر قسمی ترقیات عطا فرما، سب کے علم میں، عمل میں، رزق میں یا اللہ خوب خیر و برکت فرما، سب کے کھانے پینے میں یا اللہ خیر و برکت فرما، علم و عمل میں خیر و برکت فرما، روزی روزگار میں خیر و برکت فرما، گھر بار میں یا اللہ خیر و برکت فرما، یا اللہ کبھی کسی کو مخلوق کا محتاج نہ بنا، اولاد کا محتاج نہ بنا، مستحق خجار کا دست نگر نہ بنا، یا اللہ ہمیشہ اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا، اپنے در کا منگتا اور سوالی بنا، سب کے دلوں کے نیک ارادوں کو، تمناؤں کو یا اللہ از غیب پورا فرما، سب کی حاجات کو پورا فرما، مشکلات کو دور فرما، پریشانیوں کو دور فرما، ہر قسمی ترقیات سے یا اللہ مالا مال فرما، یا اللہ جو بھی خواتین تشریف لاتی ہیں ان کے آنے کو قبول فرما، قدم قدم پر اپنی نصرت اور معیت نصیب فرما، گھروں کے ماحول کو یا اللہ جنت کا نمونہ بنا، آپس میں محبت الفت پیدا فرما، نفرت کو عداوت کو یا اللہ دور فرما، یا اللہ بڑوں کا اکرام کرنے والا بنا، چھوٹوں پر شفقت کرنے والا بنا، خلق خدا سے درگزر کرنے والا بنا، اچھے اخلاق کا حامل بنا، اچھے کردار کا حامل بنا، اچھی گفتار کا یا اللہ حامل بنا، سب کی اولادوں کو یا اللہ نیک صالح بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، والدین کو اولاد کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرما، اولاد کا مستقبل یا اللہ تابناک بنا، یا اللہ ہمارے ملک پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، اس ملک کو امن کا، سلامتی کا گہوارہ بنا، ہر قسمی بد امنی، بے چینی، بے سکونی کو یا اللہ دور فرما، یا اللہ اس ملک میں معاشی، معاشرتی، اخلاقی، سیاسی استحکام عطا فرما، یا اللہ مہنگائی کے، گرانی کے عذاب سے نجات عطا فرما، سب کے گزر بسر کو یا اللہ آسان فرما، سب کے سفید پوشی کے بھرم کو یا اللہ قائم فرما، کسی کو مخلوق کے آگے رسوا نہ فرما، مخلوق کے آگے سوال کی ذلت سے بچا، عزت آبرو والی زندگی عطا فرما، ستاری والی زندگی یا اللہ عطا فرما، یا اللہ جو ہم نے مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے یا اللہ وہ بھی عطا فرما، ہمیشہ اپنے سے مانگنے والا بنا، ہمیشہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، اپنی بارگاہ میں مستجاب الدعوات بنا، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم آمين برحمتك.